आपकी मेजबान नारिब खान। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज हेडलाइंस। कैनेडियन सूबे सस्केचवान में पुलिस को 10 अफराद के मुबैना कातिल की तलाश जारी। मुबैना कातिल से बचने के लिए पुलिस की जानिब से अलर्ट जारी। मुलजिम मुख्तलिफ जराइम में 5 साल की सजा काट चुका है। कोविड-19 की पाबंदियां खत्म होने पर GTA के तुलबा स्कूल वापस जाने के लिए पुरजोश। महंगाई ने बच्चों की स्कूल वापसी को वालदैन के लिए चैलेंज बना दिया। वालदैन का कहना है कि बच्चों की स्कूल वापसी के अखराजात नाकाबले बर्दाश्त हैं। कनाडा में मुकीम सिख कम्युनिटी का बड़ा फैसला। टोरंटो के नवाही इलाके ब्राम्पटन में खालिस्तान रेफरेंडम का इनेकाद किया जाएगा। रेफरेंडम से पहले ही टोरंटो में 5 मील तवील कार रैली का इनेकाद। चीन में 6.8 शिद्दत के जलजले से हौलनाक तबाही। हलाकतें 68 हो गईं। जलजले से मुतासरा 2 शहरों में 500 के करीब अफराद जख्मी। अफगानिस्तान में कुन्नड़ और बदख्शां में जलजला, 6 अफराद हलाक, 9 जख्मी। पाकिस्तान में मजीद बारिशों से सूरत हाल मजीद बिगड़ जाएगी। अक्वामे मुत्तहदा की जानिब से कहा गया है कि बेघर अफराद की तादाद में इजाफे का खदशा है। मौसमियाती तब्दीलियों के मसले पर आंखें खोलने की जरूरत है। बरतानिया की नई वजीर आजम ने काबीना तश्कील दे दी। लिज ट्रस का साबिक वजीर आजम बोरिस जॉनसन को खराज तहसीन। बरतानवी वजीर आजम का कहना था कि बोरिस जॉनसन ने ब्रेग्जिट पर अमल दरामद किया और कोरोना का मुकाबला किया। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. Headlines आपने मुलाहिजा की और अब खबरें तफसील के साथ। कनाडा के सूबे सस्केचवान में खंजर के वार से 10 अफराद को हलाक करने वाले मुश्तबा शख्स की तलाश तीसरे दिन भी जारी रही। इस हवाले से मजीद जानते हैं। कनाडा के सूबे सस्केचवान में खंजर के वार से 10 अफराद को हलाक करने वाले मुश्तबा शख्स माइल्स सैंडरसन की तलाश तीसरे दिन में दाखिल हो गई है। कानून नाफिज करने वाले माहरीन का कहना है कि RCMP ये जाहिर करने के लिए पुरअज़म है कि उसने 2020 में नोवा स्कॉटिया में बड़े पैमाने पर फायरिंग समेत वसी तलाशी के दौरान माजी की नाकामियों से सीखा है। 32 साल सैंडरसन इतवार को जेम्स स्मिथ क्रीनेशन और करीबी वेल्डन सास्क में होने वाले हमलों के सिलसिले में मतलूब है, जिसमें 10 अफराद हलाक और दीगर 18 जख्मी हुए। वो अपने भाई डैमियन की मौत के मामले में भी जेरे तफ्तीश है, जिसको भी कत्ल के सिलसिले में तलाश किया गया था। पुलिस ने मंगल को तय किया कि सैंडरसन जेम्स स्मिथ क्रीनेशन में नहीं था। उस दिन के शुरू में RCMP ने सैंडरसन के मुमकिन नजर आने की इत्तला के बाद रिहायशियों को एहतियात के लिए फ़ोन पर एक हंगामी अलर्ट भेजा था। एक दिन पहले पुलिस ने कहा कि वो अपनी तलाश रीजनिया पर मरकूज कर रहे हैं, जब एक गवाह ने इतवार को सैंडरसन से मुंसलिक एक गाड़ी को देखने की इत्तला दी। सैस्कीचवान, अल्बर्टा और मैनिटोबा में खतरनाक अफराद के अलर्ट जारी हैं। पीर की सुबह सास्कटोन पुलिस ने तस्दीक की कि सैंडरसन जेल से कानूनी तौर पर रिहाई के बाद गायब होने के बाद 3 माह से गैर कानूनी तौर पर फरार था, जहां उसने हमला डकैती और दीगर जराइम के लिए तकरीबन 5 साल गुजारे थे। कोविड-19 की पाबंदियां खत्म होने पर GTA के तुलबा स्कूल वापस जाने के लिए पुरजोश हैं। ताहम महंगाई के सबब वालदैन को मुश्किलात का सामना है। इस हवाले से मजीद जानते हैं। कोविड-19 की पाबंदियां खत्म होने पर GTA के तुलबा स्कूल वापस जाने के लिए पुरजोश हैं। ताहम महंगाई के सबब वालदैन को मुश्किलात का सामना है। कनाडा में महंगाई की जारी लहर के सबब टोरंटो शहर में वालदैन के लिए बच्चों को स्कूल वापस भेजना मुश्किल हो गया। नया तालीमी साल शुरू होते ही खानदान अखराजात के साथ जद्दोजहद कर रहे हैं। इस मरतबा वालदैन के लिए बच्चों को स्कूल वापस लाना पहले से कहीं ज्यादा महंगा है। वालदैन का कहना है कि बढ़ती हुई महंगाई के साथ गुजारा करना अब नामुमकिन हो गया है। बहुत से अपने मामूलात बरकरार रखने के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं, जो कपड़ों के हुसूल और खाने के लिए खैराती या फूड बैंक जैसे इदारों का सहारा ले रहे हैं। वालदैन कहते हैं कि खुराक, रिहाइश और कपड़ों की कीमतों में इजाफे के साथ
स्कूल के नए सामान की खरीदारी उनकी फहरिस्त में सरे फहरिस्त नहीं रही। शुमारियात कनाडा की अगस्त में एक रिपोर्ट के मुताबिक जुलाई में कनाडा के अफराते जर की शरह 7.6% तक गिर गई। ये 12 महीनों में पहली बार था कि पिछले महीने के मुकाबले में शरह कम हुई थी। जून में महंगाई 39 साल की बुलंद तरीन सतह 8.1% पर पहुंच गई। वाज़ेह रहे कि सेहत का आलमी बहरान शुरू होने के बाद पहली बार तालीमी साल सूबे में तुलबा के साथ शुरू हो रहा है जो बगैर मास्क पहने क्लास में शिरकत करने के काबिल होते हैं जबकि ज़ाती तौर पर क्लासेस में हाजिरी लगाते हैं। برطانیہ اور اٹلی سمیت دنیا کے مختلف ممالک میں خالصتان پر ریفرنڈم کے بعد کینیڈا میں بھی ریفرنڈم کا اعلان کر دیا گیا ہے، اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ برطانیہ اور اٹلی سمیت دنیا کے مختلف ممالک میں خالصتان پر ریفرنڈم کے بعد کینیڈا کی سیاست میں ہلچل مچ گئی۔ خالصتان ریفرنڈم کے لیے 18 ستمبر سے کینیڈا میں ووٹنگ کا آغاز ہوگا۔ ریفرنڈم ٹورنٹو کے نواحی علاقے برمپٹن میں سکھ فار جسٹس کے زیر اہتمام منعقد ہوگا۔ ریفرنڈم سے پہلے ہی کینیڈا میں سکھوں نے 5 میل طویل کار ریلی نکال کر مقامی افراد کی توجہ حاصل کر لی۔ ریلی کی میگا بل بورڈز پر خالصتان ریفرنڈم کی تشہیر بھی جاری ہے۔ ٹورنٹو میں نکالی گئی کار ریلی میں 2000 سے زائد گاڑیاں شامل تھیں۔ خالصتان پر ریفرنڈم کا آغاز گزشتہ برس 31 اکتوبر کو لندن سے ہوا تھا جس کے بعد سوئٹزرلینڈ اور اٹلی میں بھی ووٹنگ کرائی گئی۔ ٹورنٹو ریفرنڈم میں اب تک 4.5 لاکھ سکھ حصہ لے چکے ہیں۔ ٹورنٹو کے ریفرنڈم کو شہید ہرجندر سنگھ پرہا کے نام سے منسوب کیا گیا ہے۔ چین کے صوبے سیچوان میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے جس کے نتیجے میں عمارتیں لرز اٹھیں اور شہری گھروں سے باہر نکل آئے جبکہ مجموعی طور پر ہلاکتیں 68 ہو گئیں، اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ چین کے صوبے سیچوان میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے جس کے نتیجے میں عمارتیں لرز اٹھیں اور شہری گھروں سے باہر نکل آئے جبکہ مجموعی طور پر ہلاکتیں 68 ہو گئیں۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق چین کے صوبے سیچوان میں 6.8 شدت کے زلزلے نے تباہی مچا دی۔ امریکی جیولوجیکل سروے کے مطابق زلزلہ زیر زمین 10 کلومیٹر کی گہرائی میں تھا۔ زلزلے سے متعدد مکانات کو نقصان پہنچا، اوور لینڈ سلائڈنگ کے واقعات ہوئے۔ زلزلے سے متاثرہ علاقوں میں انفراسٹرکچر کو شدید نقصان پہنچا اور کئی شہر بجلی کی فراہمی سے معطل ہونے پر تاریکی میں ڈوب گئے۔ متاثرہ علاقوں میں امدادی کاروائیاں جاری ہیں اور اب 68 ہلاکتوں کی تصدیق ہوئی ہے۔ زلزلے میں لینڈ سلائڈنگ سے سینکڑوں افراد محصور ہو کر رہ گئے۔ زلزلے سے متاثرہ 2 شہروں میں 500 کے قریب زخمیوں کو لایا گیا ہے جس میں سے 13 کی حالت تشویشناک ہے۔ ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ہے۔ افغانستان کے صوبہ کنڑ اور بدخشاں میں زلزلے سے 6 افراد ہلاک جبکہ 9 زخمی ہو گئے۔ کابل سے افغان حکام کا کہنا ہے کہ زلزلے سے جانی نقصان صوبہ کنڑ میں ہوا۔ دوسری جانب امریکی زلزلہ پیما مرکز کے مطابق افغانستان کے شمال مشرقی صوبے کنڑ میں زلزلے کی شدت 4.3 ریکارڈ کی گئی جبکہ یورپی زلزلہ پیما مرکز کے مطابق صوبہ بدخشاں میں زلزلے کی شدت 4.8 ریکارڈ کی گئی۔ دریاسنا افغان حکام کے مطابق بدخشاں میں زلزلے سے جانی و مالی نقصان کی تفصیلات ابھی نہیں ملی۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ پاکستان میں آنے والے مہینوں میں مزید بارشوں کی توقع ہے۔ اقوام متحدہ نے متوقع بارشوں سے اب تک سیلابی حالات بدترین ہونے کا خدشہ ظاہر کر دیا، اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ پاکستان میں آنے والے مہینوں میں مزید بارش کی توقع ہے۔ اقوام متحدہ نے متوقع بارشوں سے ابتر سیلابی حالات بدترین ہونے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ UNHCR کے مطابق خدشہ ہے سیلاب متاثرین کے حالات مزید خراب ہو جائیں گے۔ مزید بارشیں لاکھوں سیلاب متاثرین کی مشکلات بڑھا دیں گی۔ اقوام متحدہ کی پناہ گزین ادارے نے بیان میں کہا کہ آنے والے مہینوں میں پاکستان میں بارشیں ہوں تو سیلابی صورتحال مزید بدترین ہو جائے گی۔ اقوام متحدہ کے ادارے نے مزید کہا کہ اس صورتحال میں سیلاب متاثرین کی مشکلات بڑھنے اور بے گھر افراد کی تعداد میں اضافے کا خدشہ ہے۔ اس سے قبل اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوترس نے کہا تھا کہ آج پاکستان ہے تو کل ایسا کسی اور ملک کے ساتھ ہو سکتا ہے، اور پاکستان کا شمار موسمیاتی تبدیلیوں کے خطرات کے سب سے زیادہ شکار ممالک میں ہوتا ہے۔ موسمیاتی تبدیلیوں کے مسئلے پر آنکھیں کھولنے کی ضرورت ہے۔ ادھر نیشنل ڈیزاسٹر ایجنسی نے کہا ہے کہ سیلاب سے پاکستان میں 3.3 کروڑ سے زائد افراد بے گھر ہو چکے۔ برطانیہ کی نئی وزیر اعظم لز ٹرس نے سابق وزیر اعظم بوریس جانسن کو خراج تحسین پیش کیا ہے، اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔
برطانیہ کی نئی وزیر اعظم لسٹریس کی جانب سے نئی کابینہ کے ارکان کا اعلان کر دیا گیا. انہوں نے سابق وزیر اعظم بورس جانسن کو خراج تحسین پیش کیا. اس سے قبل اسکاٹ لینڈ میں ملکہ برطانیہ ایلزبتھ دوم سے ملاقات کے بعد لسٹریس نے وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھال لیا. ملکہ برطانیہ نے لسٹریس کو باضابطہ طور پر حکومت بنانے کی دعوت دی جسے انہوں نے قبول کر لیا اور ایلزبتھ دوم کے ہاتھ پر بوسہ دیا. وزیر اعظم لسٹریس کا ڈاؤنگ اسٹریٹ آمد پر پہلا بیان سامنے آ گیا. لسٹریس نے 10 ڈاؤنگ اسٹریٹ کے سامنے گفتگو میں بورس جانسن کو خراج تحسین پیش کیا. لسٹریس نے کہا کہ بورس جانسن نے بریگزٹ پر عمل درآمد کیا اور کرونا کا مقابلہ کیا. روسی جہریت کے سامنے ڈٹ گئے. ہمیں سڑکیں تعمیر کرنے اور لوگوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کرنے ہیں. لسٹریس نے یوکرائن جنگ اور کرونا کے حوالے سے بھی خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ این ایچ ایس کو بہتر کریں گے. ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. اپنی میزبان عارف خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.